سے شیئر کروں گی. اور یہ میں نے نکالی مرغی, اس کا میں نے مرغی والا پلاؤ رات کو بنانا ہے. تو بہت سارے کام جو ہے نا ایک ساتھ ہو جاتے ہیں. تو ابھی تو یہ دیکھیں جی چنے بوائل کیے میں, چنے والے بنانے ہیں چاول. تو ابھی ان کو دیکھتی ہوں کہ یہ بوئے ہیں کہ نہیں. یہاں پہ ایک دو رکھ کے نا کرچی کے اوپر, تو یہ ہو چکے ہیں بالکل. یہ دیکھیں تو وہ چلیے جی. اچھا